नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, पीटीआई ने जो जलसा इस्लामाबाद में किया, उसके बाद मुस्लिम लीग नवाज़ वालों ने जबरी जुल्म को मज़ीद बढ़ा दिया और गिरफ्तारियों का सिलसिला शुरू कर दिया है और अभी भी गिरफ्तारियां हो रही हैं। लेकिन पीटीआई भी डट गई है। अब वो जलसा करने जा रहे हैं लाहौर में। आज सीनियर साफ़ी हामिद मीर के प्रोग्राम में पीटीआई के रहनुमा लतीफ़ कोसा और मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमा राना सनाउल्लाह आमने सामने। जलसे को लेकर पीटीआई के रहनुमा लतीफ़ कोसा ने राना सनाउल्लाह को खरी खरी सुना दी। नाज़रीन, वीडियो बड़ी कमाल की है, वीडियो मुलाज़ा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। आपने कभी नाम लिया जो आपको पकड़ के ले गए? चीफ मिनिस्टर केपी कहेगी इसे तो अटक का पुल नहीं क्रॉस करने देना चाहिए। होगा जलसा इंशाल्लाह, और अगला धोबी घाट में इनके घर में होगा, फैसलाबाद में होगा, और वो भी आप देखेंगे कि कितना बड़ा जलसा होगा। ये एक दोबारा से 9 मई की तैयारी कर रहे हैं। लतीफ़ खोसा साहब ये बताएं कि वो जो अली मीन गंडापुर साहब जो हैं, उन्होंने कहा मैं लाहौर में जलसा करूंगा और अगर इजाज़त नहीं मिलेगी फिर भी करूंगा। तो आप तो लाहौर से मुंतखब हुए हैं एमएनए, तो करेंगे लाहौर में जलसा? लाहौर में जलसा होगा और फ़कीदुल मिसाल होगा इंशाल्लाह। फ़कीदुल मिसाल? बिल्कुल, और इतना बड़ा होगा जलसा। फ़कीदुल मिसाल का मतलब होता है अजीमुशान। अजीमुशान होगा और इतना बड़ा होगा कि पाकिस्तान की तारीख में इतना बड़ा कभी नहीं होगा। कैसे? आप जरा देखें तो सही, आप देखें तो सही किस तरह नहीं होता है। तो वो तो आपको फिर मीनारे पाकिस्तान में करेंगे ना फ़कीदुल मिसाल? मीनारे पाकिस्तान में करेंगे, मीनारे पाकिस्तान से बाहर भी अगर इन्होंने कहा तब भी हम करेंगे। देखें, हमारे लिए जलसे की कोई कैद बंद नहीं है। हमें ये शहर से बाहर भी हमें जगह दे दें तब भी हमें कोई मसाला। जगह आपने इन्हीं से मांगनी है। देखें, जगह तो एडमिनिस्ट्रेशन ने देनी है ना, डिप्टी कमिश्नर ने देनी है, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन नहीं देनी है ना, वो उन्होंने ही नोटिफिकेशन देना है ना, हमें एनओसी उन्होंने ही देना है। हमने जो है अच्छा, और आप एनओसी के बगैर नहीं करेंगे? देखें, हमने ऑलरेडी किया था, इन्होंने जो है हमें दिया था, इन्होंने 27 उस वक्त कहा था कि 26 तक ना करें क्योंकि चेहलम है। उसके बाद हमने 27 की तारीख दी थी। जस्टिस बाकिर नजफ़ी साहब ने जो है, वो डिप्टी कमिश्नर उस वक्त मोहतरमा होती थी, जो इनकी रिश्तेदारा भी हैं, इनकी मोहसिन नकवी साहिबा की, लेकिन अब वो ट्रांसफ़र हो गई हैं। तो उन्होंने कहा कि मैं 16 तारीख को आपको जगह दूंगी। इन्होंने पहले मोची दरवाज़ा वगैरह कहा, हमने कहा ये बहुत तंग है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा की मुतहम्मिल नहीं है ये जगह और शहर के अंदर। हमने कहा या मीनारे पाकिस्तान दें या हमें जो है वो दें जगह जहाँ पर कुशादा हो, ताकि हमारा जो है वो जुलूस या जलसा हमारा वहाँ समो सके। सो हमने कहा कहीं भी दे दें आप शहर के बाहर, हमें कोई मसला नहीं है। अब आप देखें, जो इस्लामाबाद का था, हालांकि इन्होंने वादा करके कि 8 को ये जो है किसी किस्म की रुकावट नहीं पैदा करेंगे, इन्होंने पाकिस्तान के सारे कंटेनर्स खड़े किए, फिर भी लोग पहुंचे और लोग इस तरह जोक दर जोक पहुंचे कि इनके होश उड़ गए हैं अभी से। ये एक जलसा यहाँ का देखकर, सवाबी का देखकर, लाहौर का तो ये भाग जाएंगे। आपको मैं बता रहा हूँ, लाहौर का इतना बड़ा जलसा होगा और हम करेंगे इंशाल्लाह। नहीं, लेकिन राना साहब, ये अगर ये लाहौर में जलसा करना चाहते हैं तो हुकूमत इजाज़त दे देगी इनको? देखें, जो जलसा इन्होंने ये किया है इस्लामाबाद में संजानी के मकाम के ऊपर, वहाँ पे जो इनकी नीयत और जो इनकी तकारीर सामने आई हैं, तो उससे तो बिल्कुल ये बात वाज़ेह हो गई है कि इनका कोई सियासी जलसा नहीं था, कोई इनका पॉलिटिकल एजेंडा नहीं है। ये एक दोबारा से 9 मई की तैयारी कर रहे हैं। अच्छा, जो वहाँ पे इसकी तकरीर थी अपना चीफ मिनिस्टर केपी के की कि जी मैं आ रहा हूँ 15, पहले तो 15 दिन बाद ये अडयाला जेल आए ना, आके बानी पीटीआई को रिहा करवाएं, उसके बाद फिर जलसे की बात करें। चीफ मिनिस्टर केपी के की इसे तो अटक का पुल नहीं क्रॉस करने देना चाहिए। है वो पाकिस्तान का शहरी नहीं है? नहीं, वो पाकिस्तान का शहरी है, लेकिन उसने जो वहाँ पे उस दिन कहा है कि मैं लाहौर कैसे आऊँगा और मैं क्या करने के लिए आऊँगा, तो अगर ये उस किस्म का जलसा करने के लिए लाहौर का रुख करता है तो बिल्कुल इसे वहीं पे रोकना चाहिए जहाँ पे इसको 25 मई 2022 को रोका था इनको। और अगर वो अडयाला जेल को जो है वो वहाँ पे आके हमलावर होना चाहता है तो फिर भी वहीं रोकना चाहिए, ना कि अडयाला जेल पे आके। आप भूल गए 25 मई 2022 को जो वज़ीर दाखिला था वो कोई और था, और अब जो वज़ीर दाखिला है वो कोई और है।
تو 25 مئی کو تو روک لیا تھا اس وقت کے وزیر داخلہ نے، اب کو وزیر داخلہ اور ہے. تو کوئی نہیں، معاملہ یہ ہے کہ گورنمنٹ تو پی ایم ایل این کی ہے نا. اچھا کوسا صاحب، یہ اتنی خوبصورت ٹائی لگا کے رانا ثناء اللہ صاحب نے بہت سخت بات کر دی ہے کہ ہم تو سی ایم خیبر پختونخوا کو اٹک کا پل کراس نہیں کرنے دیں گے. لاہور کے بارے میں بھی اور اڈیالہ جیل کے بارے میں. اگر تو یہ پاکستان توڑنے کے پیچھے ہی لگے ہوئے ہیں کہ قائد اعظم کا باقی کا احسان بھی انہوں نے اتارنا ہے، تو پھر تو یہ کر دیکھیں، یہ کر لیں کہ ایک صوبے کے جو وزیر اعلیٰ کو یہ دوسرے صوبے میں جانے سے مانع کر دیں اور وہاں پر یہ اپنا تشدد اور فورس اور طاقت کا مظہر کر دیں، اس لیے کہ ان کے پاس جو ہے طاقت کا، ان کی سہولت کار طاقت والے موجود ہیں ان کے. اگر یہ چاہتے ہیں تو یہ کر لیں. لیکن میں آپ کو بتاؤں، ہوگا جلسہ انشاءاللہ، اور اگلا دھوبی گھاٹ میں ان کے گھر میں ہوگا، فیصل آباد میں ہوگا، اور وہ بھی آپ دیکھیں گے کہ کتنا بڑا جلسہ ہوتا ہے. اچھا تو آپ یہ تو نہیں کہہ دیں گے کہ دھوبی گھاٹ چھوٹا ہے اس لیے کوئی اور بڑی جگہ دو؟ چلیں، اگر بڑی جگہ اس سے بھی مل جائے گی تو کوئی مذائقہ نہیں. بالکل جی، یہ دھوبی گھاٹ بھی آئیں اور لاہور بھی آئیں، اپنے آپ کو سیاسی جماعت اور اپنے آپ کو جو ہے وہ اپنے سیاسی نظریات اور سیاسی سوچ اور سمجھ کو جو ہے وہ درست کریں. ایک یعنی ایسا گروہ جو ملک میں افراتفری، فتنہ اور انارکی پھیلانا چاہتا ہے، اس سے یہ باز آئیں. اپنا جو قبلہ ہے، اپنی جو سوچ ہے اس کو درست کریں تو کریں، پورے ملک میں جلسے کریں. لیکن اگر یہ سوچ رکھیں گے جو اس دن یہاں سنجانی کے جلسے میں ان کی تقاریر سے سامنے آئی ہے، تو پھر نہیں کرنے دیے جائیں گے. اچھا اس کی کوئی ویسے جسٹیفیکیشن جو ہے وہ ہے تو نہیں ہے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم صرف جو ایک صحافیوں کے بارے میں انہوں نے گفتگو کیا ہے اس کو نکال کے باقی تو وہ کہہ رہے ہیں ہم کھڑے ہیں ان کے ساتھ. نہیں، یہ پہلے سارے سب نے کنڈیم کیا. اگلے دن جب بانی پی ٹی آئی کا بیان ہے تو سارے پھر گئے، سارے کہنے لگے نہیں جی اس نے جو کہا ہے ٹھیک ہے. پہلے سب نے کہا کہ جو اس نے کہا ہے غلط کہا ہے. نہیں، میں سمجھتا ہوں ایک بالکل دبنگ سیت کا، اور ان کا جو ہے خطاب بہت دبنگ تھا اور بہت برمحل تھا. بالکل اسی طرح کا ہونا چاہیے تھا. جو کچھ انہوں نے رکاوٹیں کھڑی کی تھیں وعدہ کر کے، یہ پاؤں پکڑ کے جو ہے اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان سے 22 تاریخ کا ملتوی کروایا تھا. اور 8 تاریخ اس کے پاس تو گئے تھے اعظم سواتی صاحب. او بھائی صاحب، اعظم سواتی 8:15 صبح 7:30 بجے کوئی جا سکتا ہے؟ آپ کو پتہ ہے اڈیالہ کس کے قبضے میں ہے؟ اچھا، ایک طرف اسٹیبلشمنٹ ان کے پاؤں پکڑتی ہے. صرف اعظم سواتی نہیں گیا، وہ ہمارا بیرسٹر گوہر بھی ساتھ تھا. لیکن وہاں محنت کی گئی ہے خان کو کہ 22 کو نہ کریں، اس لیے کہ ایک مذہبی جو ہے اجتماع کٹھ جو ہے وہ مبارک ثانی کے کیس کی وجہ سے وہ جو ہے اسلام آباد میں وہ اپنا شو آف فورس پاور دکھا رہا ہے اور خون خرابہ کا اندیشہ ہو سکتا ہے. اس لیے خدا را نہ کیجیے گا. تو خان صاحب نے جو ہے وہ مانا، حالانکہ ہمارے قافلے رواں ہی نہیں بلکہ پہنچ بھی چکے تھے. اور قدرے ہمیں تنقید کی بھی بہت زیادہ، آپ کو یقین کریں چارٹ تھا ہمارا جو ہے پی ٹی آئی کا ورکر، اور ہمیں اتنی تنقید بھگتنی پڑی. خان کے بغیر کہے بغیر تو کوئی ٹلتا ہی نہ. میں آپ کو بتا دوں. اچھا، یہ بات آپ نے صحیح کہی ہے کہ اجازت کے بغیر عمران خان کو کوئی نہیں مل سکتا، کیونکہ وہ فیصل واڈا صاحب نے جو ایک آڈیو کلپ جاری کیا نا خان صاحب کا ارشد شریف کیس کے بارے میں، تو اس کے بارے میں کچھ خان صاحب کا ورشن جاننا چاہتا تھا. میں نے بھی کوشش کی کہ مجھے اڈیالہ جیل میں ان سے ملاقات کی اجازت مل جائے، لیکن مجھے نہیں ملی. نہیں سر، کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ہمیں جو ہے وکیل جاتے ہیں 3 گھنٹے ہمیں انتظار کرنا پڑتا ہے. یہ زبردستی تو نہیں ملایا ان کو کسی نے. خود انہوں نے کہا کہ ہمیں ملاقات کروا دیں. یعنی یہ تو کہتے ہیں نا کہ ہماری منتیں کی، ہمارے پاؤں پکڑے. ان کو وارن کیا گیا کہ بھئی آپ یہ جلسہ کرنے جا رہے ہیں، اس دن اسلام آباد میں یہ ایکٹیویٹی ہے، اگر آپ کے جلسے کی وجہ سے کوئی صورتحال بگڑی تو پھر تیار ہو جائیں آپ. تو انہوں نے کہا کہ جی ہم جلسہ کینسل کر دیں. یہ انہوں نے کہا ان کو؟ ہاں. تو جن کو کہتے ہیں نا ہمارے پاؤں پکڑے، یعنی ایک طرف ان کے پاؤں پکڑتے ہیں وہ، دوسری طرف جو ہے یہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں انہوں نے گرفتار کیا ہے اور نام بھی نہیں لیتے. تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جی ہم جلسہ تو کینسل کر دیتے ہیں لیکن خان صاحب کی اجازت کے بغیر نہیں کر سکتے، تو ہماری ملاقات کروا دیں. تو ان کی ملاقات کروا دی. نہیں، آپ مجھے بتائیں، کبھی نام لیا نہیں سن لیں، کبھی نہیں، آپ کی مہربانی نہ ہی لیں، سن لے کبھی
یعنی سواتی صاحب کو اور گور خان صاحب کو زبردستی لے کے چلا گیا وہاں اڈیالہ جیل میں، خود اپنی مرضی سے گئے نا. انہوں نے کہا کہ جی ہمیں اجازت لے دیں، ہمیں ہماری ملاقات کروا دیں. ہم جلسہ کیسے کروا دیتے ہیں؟ چلے ہم چلتے ہیں 7:30 بجے میری ملاقات کروا. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے. ناظرین مسلم لیگ نواز والے ایک طرف کہتے ہیں کہ ہمیں ان کے جلسے سے کوئی خوف نہیں، جو مرضی یہ کرتے رہیں، لیکن ساتھ میں دھمکی بھی لگاتے ہیں اور گرفتاریوں کا سلسلہ وہ بھی جاری ہے. ناظرین یہ شروع سے ہی اوچے کنڈے استعمال کر رہے ہیں کیونکہ ان کے اندر عمران خان کا خوف ہے. ناظرین آپ نے دیکھا ہے پروگرام میں رانا ثناء اللہ کس طرح بڑھ کے مار رہا ہے اور کہہ رہا ہے ہم اٹک والا پل بھی علی امین گنڈا پور کو جو ہے وہ کراس نہیں کرنے دیں گے. ایک KPK کے وزیر اللہ کے ساتھ اس طرح کا رویہ ناظرین یہ زیب نہیں دیتا. ناظرین PTI کے لطیف کوسہ نے بھی بالکل اس کو کھری کھری سنا دی ہیں کہ بالکل ہم ہر صورت یہ جلسہ کریں گے لاہور والا، اور اس کے بعد تمہارے گھر فیصلہ مان میں بھی آ کر جلسہ کریں گے. ناظرین اس وقت ملک کی صورتحال بڑی کشیدہ ہے، لیکن یہ پارٹیاں جو ہیں یہ ایک دوسرے کے ساتھ ٹکراؤ لے رہی ہیں اور ملک بیچارہ جو ہے وہ مہنگائی کی چکی میں پس رہا ہے. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی. اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں قیمتی رائے دیجیے اور اگلی ویڈیو تک آپ نے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.